मैसेज टीवी ने इस्लामिक यूएसबी ड्राइव लॉन्च कर दी। यूएसबी की कीमत में इस्लामिक यूएसबी, इसमें इतना कुछ है कि आप हैरान रह जाएंगे। 7 कुर्रा की आवाज में मुकम्मल कुरान बशमूल आसान तर्जुमा कुरान अज शेखुल इस्लाम मुफ्ती मोहम्मद तकी उस्मानी। 20 से जायद सना खान की आवाज में 1300 से जायद हमद और नाते, बच्चों के लिए 150 से जायद नज़में और इस्लामिक कार्टून्स, मंजिल, सफर समेत रोजाना की दुआएं और बहुत कुछ। अब आप इस ड्राइव को अपनी गाड़ी, घर के टीवी कर सकते हैं। अभी ऑर्डर करें और घर बैठे अपना ऑर्डर हासिल करें। ऑर्डर करने के लिए स्क्रीन पर दिया गया QR कोड स्कैन करें या अपना नाम, मुकम्मल पता और फोन नंबर लिखकर इस नंबर पर व्हाट्सएप कर दें। गुज़श्ता 2 रोज़ से सोशल मीडिया पर मुफ्ती तारिक मसूद साहब के जिस बयान की वजह से गलत फहमी, इंतशार और तशवीश पाई जा रही थी, और एक मखसूस तबका जिस तरह इसकी आड़ में तकफ़ीर, तज़लील, तनकीस और फतवे बाजी का बाज़ार गर्म किए हुए था, इसे आखिरकार मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने अपने मुआफ़ी और रुजू के साथ दफना दिया। अभी कनाडा में जो मेरा हालिया बयान हुआ है, इस पर काफ़ी कंट्रोवर्सी फैली है और मेरे बारे में ये दावा किया गया कि मैंने ऐसे अल्फाज कहे हैं जिससे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेअदबी झलकती है या उसमें गुस्ताखी का पहलू निकलता है, ये दावा किया गया। तो देखें, कोई भी मुसलमान नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुस्ताखी का, बेअदबी का तसव्वुर भी नहीं कर सकता। और मेरा तो मकसद ही दीन की दावत के लिए ये जो मेरे असफ़ार हो रहे हैं, ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम को बयान करने के लिए और कुरान मजीद की सदाकत को बयान करने के लिए। और ये जो मेरा बयान हो रहा था, ये तो था ही, जो लोग मेरे बयान में बैठे हुए थे वो इस पर गवाह हैं। ये पूरा बयान ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताज़ीम, आपकी हक़ानियत और कुरान की हक़ानियत को बयान करने के लिए था। लेकिन मेरे ही बाज़ अकाबिर को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि मुझसे इस टॉपिक को बयान करने में, नीयत अगरचे मेरी ठीक थी, लेकिन इस टॉपिक को बयान करने में अल्फाज की सिलेक्शन में बेएहतियाती हुई है। तो मैं अपने इन अल्फाज से रुजू करता हूँ, मुझसे बेएहतियाती हुई है तो मैं रुजू करता हूँ अपने इन अल्फाज से। जिन लोगों का ये ख्याल है कि मेरी वजह से उनको तकलीफ़ हुई है, तो मैं उन लोगों से मादरत भी करता हूँ, अल्लाह ताला से तौबा भी करता हूँ और अपने इन अल्फाज से मैं रुजू भी करता हूँ। मेरा जो पहला मादरतनामा गया था, उसमें हमारे ही बाज़ अकाबिर को, जिनमें सर फहरिस्त हज़रत मुफ्ती इब्राहीम साहब भी हैं, जिनकी हिदायत पर मैं ये दोबारा मादरतनामा रिकॉर्ड करवा रहा हूँ, तो उन समेत दीगर मेरे बाज़ अकाबिर को कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि या बनी आदम कुल्लुकुम खत्ताऊन व खैरुल खत्ताईन अत-तव्वाबून। ऐ बनी आदम, तुम में से हर शख्स से गलती हो सकती है, बेहतरीन गलती करने वाले वो हैं जो तौबा कर लें। और तौबा के 3 ही अरकान होते हैं कि आवाम से माजरत कर ली जाए, अल्लाह ताला से तौबा कर ली जाए और अपनी गलती से रुजू कर लिया जाए, अपने अल्फाज से रुजू कर लिया जाए। तो मैं समझता हूँ कि तौबा के तीनों अरकान इसी तरह पूरे होते हैं। तो अगर मेरे पिछले क्लिप से किसी को इत्मीनान नहीं हुआ था, तो मेरा ख्याल है मेरे इस क्लिप के बाद अब इत्मीनान हो जाना चाहिए। अल्लाह ताला हमारे दिल में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत को कायम रखे और कुरान की सदाकत को कायम रखे। और मैं अपने लिए बहुत बड़ी सआदत समझता हूँ कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामूस पर अगर मेरी मौत वाक़ई हो जाए। बहरहाल अल्फाज के सिलेक्शन में मुझसे गलती हुई है, तो मैं उस पर दोबारा साफ़ लफ्ज़ों में मादरत करता हूँ, अल्लाह से तौबा और अपने इन अल्फाज से रुजू। अब जो लोग वाकई में इस्लाम की वजह से मुफ्ती साहब पर तनकीद और रद्द कर रहे थे, इन्हें अल-अहुब्बु लिल्लाह वल बुग़्ज़ु लिल्लाह, यानी मोहब्बत और बुग़्ज़ अल्लाह के लिए के असूल के तहत ज़ाती इनाद, गुस्सा और नफ़रत को बालाए ताक रखते हुए इस मामले को ख़त्म कर देना चाहिए। मुफ्ती तारिक मसूद साहब ने इससे कबल एक वज़ाहती बयान भी दिया, लेकिन बहुत से उलमा को इससे इत्मीनान न हुआ, तो मुफ्ती साहब ने अपनी मुआफ़ी और रुजू का 2 टोक ऐलान कर दिया। मुफ्ती साहब के इस 2 टोक ऐलान और रुजू के बाद आप पर सबसे पहले गिरफ्त करने वाले मौलाना मंजूर मेंगल का बयान भी सामने आ गया, जिसमें उन्होंने कहा कि मुफ्ती साहब ने अब वाज़ेह तौर पर बताया कि मुझसे गलती हो गई। उन्होंने अपनी इस बात से रुजू कर दिया। तो अब मुफ्ती साहब ने तौबा कर दिया। मेरे देवबंदी हजरात हों, बरेलवी हजरात हों, जमात इस्लामी, अहले हदीस, शाफ़ी, मालिकी, हम्बली, हनफी, कैसे बाशद कोई भी मुसलमान, अब यह है कि अल्लाह के लिए किसी किस्म के आप अपने गम और गुस्से का इजहार मुफ्ती साहिब पर, या इसका यह है कि किसी नाशाइस्ता किस्म की हरकत में अपने रद्द अमल का इजहार करना शरअन आपके लिए इसकी इजाज़त नहीं होगी। जबकि मुफ्ती इस्माइल तोरो साहब ने तो मुफ्ती साहब के रुजू से पहले ही
اس حوالے سے گفتگو کی جس میں انہوں نے کہا کہ جب ایک آدمی سوی العقیدہ ہو اور اللہ والا ہو اور وہ دین کا کام کرے تو حاسدین اور دشمنان تو ہوتے ہیں، وہ جل رہے ہوتے ہیں، مر رہے ہوتے ہیں، جیسے گرم توے پر وہ بیٹھے ہوئے ہیں، وہ تلاش میں ہوتے ہیں کہ کس طرح ایک عزت دار آدمی کو ذلیل کریں اور ہمارا چینل بھی ترقی کرے۔ میں کہتا ہوں بہت زیادہ ذلیل انسان ہے وہ، جس کا چینل یا کمزور ہو یا نہ چلے اور دوسرے کو ٹارگٹ بنائے۔ چلو ہمارا چینل بھی چل جائے گا، افسوس۔ تو ایک آدمی دین کی خدمت کر رہا ہے، اس میں غلطیاں بھی ہوں گی اور ہیں، میرے اندر بھی ہیں۔ داغ داغ مت کو سب داغ دار ہیں، بے داغ بس وہی جو پروردگار ہے۔ کیفی جو چلے گا اسے ٹھوکر ہی لگے گی، غلطی سے بری فطرت آدم تو نہیں ہے۔ کل بنی آدم خطاء وخیر الخطائین التوابون، او کما قال رواہ مسلم۔ تمام احباب سے گزارش ہے مختلف مقاطع فکر کے کہ اگر آپ کو کسی سے علمی اختلاف ہو تو اس کا تذکرہ کریں، لیکن ادب اور کردار اور اخلاق اور ایٹیکیٹس اور اصول اور پرنسپلز کے ساتھ، لیکن توہین نہ کریں۔ اختلاف رکھیں، اختلاف آپ کا حق ہے، دلیل کی طاقت گالی اور گولی سے زیادہ ہے، دلیل دے بات کریں۔ واضح رہے کہ فیس بک کی مفتیوں اور تکفیر ٹولے کے سوا جتنے جید علماء مفتیان نے مفتی طارق مسعود صاحب کی گفتگو پر گرفت کی، ان میں سے کسی نے بھی مفتی صاحب پر گستاخی یا توہین کا فتویٰ نہیں لگایا، جبکہ ان سب کا کہنا یہ تھا کہ مفتی صاحب کے الفاظ اور تعبیر مناسب نہیں ہے۔ جبکہ معروف اہل حدیث عالم دین علامہ شام الہی ظہیر نے اس موقع پر کہا کہ الحمدللہ تمام اہل حدیث علماء کا اجماع ہے کہ قرآن کریم کی تمام قرأتیں اور رسم الخط بھی توفیقی ہیں اور اللہ کی طرف سے نازل شدہ ہیں۔ مفتی طارق مسعود صاحب کا موقف نہایت کمزور ہے، البتہ ان پر گستاخی کا الزام مکمل غلط ہے۔ اسی حوالے سے بہت اہم بات ڈاکٹر اسحاق عالم صاحب نے کی، جس میں انہوں نے کہا کہ اب واقعی خوف آنے لگا ہے، علم اور مطالعہ کم ہو تو زبان اور قلم سخت ہو جایا کرتے ہیں۔ کسی کی کہی ہوئی بات کو تروڑ مروڑ کر توہین اور گستاخی کہہ دینا اب عام سی بات ہو گئی ہے۔ تمام مکاتب فکر کے علماء پر لازم ہے کہ اپنے لوگوں کی زبانوں اور قلموں کو باندھ کر رکھیں، ورنہ کل کو اس کی زد میں آپ بھی آئیں گے۔ ایک شخص سے غلطی ہو جائے، اسے موقع دیں، رد عمل علماء کو دینے دیں، آپ کو مایوسی ہو پھر اپنا احتجاج شروع کریں۔ یہ جتنے لوگوں نے توہین کے پوسٹر بنائے ہیں اور جو درخواستیں لے کر تھانے پہنچے ہیں، قرآن کریم کے رسم الخط کا مسئلہ ان سے پوچھ لیں، یہ سر کھجائیں گے۔ یہ زندگی بھر درخواستیں لکھنے اور بانٹنے کا ہی کام کرتے رہے، شاید بچپن پٹواریوں کے ساتھ گزرا ہے۔ ایسوں سے خیر نہیں، ہمیشہ شر کی ہی توقع رکھیے۔ ان مسکینوں کے پاس اس کام کے علاوہ کوئی دوسرا کام نہیں، یہ بھی نہ کریں تو پھر اور کیا کریں بھلا؟ مفتی طارق مسعود اپنے ہیں یا پرائے، اس سے ہمیں غرض نہیں، لیکن ایک معتبر اور مستند عالم دین ہونے کے ساتھ ساتھ بہت سے نوجوانوں کے لیے خیر کا ذریعہ ہیں۔ ہاں، ان کی حالیہ متنازع ویڈیو کو سپورٹ کرنا یقیناً جرم ہے۔ بات سراسر غلط تھی، جو لوگ اس کی تعویلات پیش کر رہے ہیں وہ اچھا نہیں کر رہے، اور ہمیں یقین ہے کہ مفتی صاحب کی یہ غلطی الفاظ کے نامناسب چناؤ یا پھر اس موضوع پر مطالعہ نہ ہونے کے سبب ہے، یعنی اس کے پیچھے توہین والی بدنیتی بالکل نہیں ہو سکتی، لیکن اس کے بعد اس پر ان کی معذرت آئی جو ہمارے بہت سے لوگوں کو قبول نہیں تھی، تو آج انہیں دوسری ویڈیو ریکارڈ کرانا پڑ گئی۔ یہ زیادتی ہے، اس حد تک کسی کو ٹارچر نہیں کرنا چاہیے۔ اہل علم سے پوچھئے کہ گستاخی اور توہین کا الزام بذات خود تکفیر کی ایک صورت ہے، لیکن آپ دیکھیے کہ ہمارے یہاں اس جرم کا ارتکاب کتنی بے رحمی کے ساتھ ہو رہا ہے۔ اس سے بڑھ کر انسان اور کتنا ظالم ہو سکتا ہے کہ اسے اپنے ایمان کی پرواہ بھی ختم ہو جائے۔ مفتی صاحب نے توبہ، معافی اور اعلان برات تو کر لیا،
لیکن ان کتابوں کے مصنفین کا کیا بنے گا جو بعین ہی یہی الفاظ یا ملتے جلتے الفاظ بہت پہلے اپنی کتابوں میں لکھ چکے ہیں، جس کے متعلق علامہ ساجد نقشبندی صاحب کا کہنا تھا کہ ہمارے ان عالم نے کیا کہا کیا نہیں کہا اس وقت اس کا دفاع مقصود نہیں ہے، وہ حیات ہے، وہ خود اپنی بات کی وضاحت کریں گے، وضاحت کر بھی چکے، ان کی شاگرد بھی زندہ ہیں اور وہ وضاحت قبول بھی کر لینی چاہیے، جبکہ خاص کر ان کو ان الفاظ پر وہ بضد بھی نہیں ہے۔ اور البتہ اگر اہل بدعت اپنے اس شور شرابہ میں مخلص ہیں تو سب سے پہلے تو انہیں توبہ کا مطالبہ اپنے ان اکابر سے کرنا چاہیے جو بغیر توبہ کیے یہی بات کہہ کے دنیا سے جا چکے، انہیں جھاڑو اپنی چارپائی کے نیچے پھیرنا چاہیے۔ اور یہ عجیب علماء دیوبند کی کرامت ہے کہ اہل بدعت نے جب بھی ان پر خود ساختہ گستاخی کا اعتراض قائم کیا وہ اعتراض خود ان کے گھر سے نکلا ہے، لیکن یہ ایسے منافقین کا ٹولہ ہے کہ اپنی عبادت بند کو سانپ سونگھ جاتا ہے، لیکن ان کے چشمے میں انہیں دوسرا ہر اہل گستاخ نظر آتا ہے۔ مثلا یہ میرے پاس ان کے حکیم الامت کہلاتے ہیں مفتی احمد یار گجراتی صاحب نعیمی، جن کا اصل نام منظور تھا، مولوی منظور اور جھانوی۔ ان کی مشہور تفسیر نعیمی، اس کا مقدمہ ہے مقدمہ تفسیر نعیمی کا صفحہ نمبر 20 ہے۔ بعینی وہی بات جو ہمارے اس عالم نے مفتی طارق مسعود صاحب کے نام سے جو جانے جاتے، بعینی ہی وہی بات ان کے حکیم الامت نے کی۔ کیا ہے؟ کہتے قرآن مجید میں، یعنی پیچھے بات یہ قرآن مجید کے ذریعے کہ بعض کلمات نحوی قاعدے کے خلاف معلوم ہوتے ہیں۔ یہاں پر دیکھو انہوں نے بظاہر کا لفظ بھی نہیں لگایا، ہمارے اس عالم نے تو بظاہر کا لفظ بھی لگایا، نحوی قاعدے گرامر، وہی اس کو آسان الفاظ میں گرامر سے تعبیر کریں گے۔ یہ خود کہتے ہیں کہ قرآن میں بعض کلمات ایسے ہیں جو گرامر کے قاعدے کے خلاف معلوم ہوتے ہیں، لیکن وہ پڑھے ویسے ہی جاتے ہیں۔